تذکرہ کیا ہے مولانا حسین علیہ السلام کا چار مصرعے پڑھ کے میں آنے والے شاعر کو استقبال دوں گا کہ شاید مولانا شاید کسی لائق ہو پہلی مرتبہ آپ لوگوں کے دیار محبت پر پڑھنے لگا ہوں کہ گھٹن سے دور ولا کی ہوا تلک پہنچا گھٹن سے دور تمام شعراء کرام میں خصوص توجہ چاہوں گا کہ گھٹن سے دور ولا کی ہوا تلک پہنچا علی کے شہر کی علمی فضا تلک پہنچا گھٹن سے دور ولا کی ہوا تلک پہنچا علی کے شہر کی علمی فضا تلک پہنچا علی کا ذکر ہے ذکر خدا خدا کی قسم اسی لیے تو میں ذکر خدا تلک پہنچا ذکر ہے ذکر خدا خدا کی قسم اسی لیے تو میں ذکر خدا تلک پہنچا میں حرف نماز لے کے پڑھتا ہوں میں گزارش کروں گا جناب تہذیب عالم صاحب کی خدمت میں کہ وہ آئیں اپنے اشعار سے مومن کے قلوب کو منور کریں آپ لوگ اس سفر میں بلند ترین سر آباد کے وہاں پر بڑھا دیں محمد پر 18 سال پالنے والی سے پوچھئے دیکھیں شو بھائی 18 سال پالنے والی سے پوچھئے کتنا حسین ہے علی اکبر حسین کا کتنا حسین ہے علی اکبر حسین کا ہمارا کوئی بھی ذکر ہو ہم مولا علی کا ذکر ضرور کرتے ہیں دیکھئے گا علی کا ذکر حقشناسی کی علامت ہے عرفان کی بلندی ہے ایکان کی پختگی ہے درش شجاعت ہے تعلیم سخاوت ہے تہذیب کی دولت ہے وقار انسانیت ہے زبان کی لذت ہے عادی خلق علی کمر مکہ علی انشاءاللہ ضرور بولیں گے کمر مکہ علی عین اللہ علی امام اول علی وسیع آخر علی امیر المومنین علی بیاس المقربین علی عصمت الدین علی تاج مباحث دین علی بیض ابن البلد علی ذوالقرنین علی والد سبتین علی غالب کل غالب مطلوب کل طالب مظہر الجاہد مظہر الغرائب انشاءاللہ ضرور بولیں گے مظہر الجاہد مظہر الغرائب قرار کرے فراش میں توجہ چاہتا ہوں چون بھائی توجہ چاہتا ہوں مظہر الجاہد قرار کرے فراش قوت پیغمبر مقصود عرض وہی سے بلاک امام سما آئے مبی کعبہ یقین کاسر خیر میر عالمین دلیل وجود خدا نور والکلم علی تاریخ امت دور کرنے والا نور علی فاروق اعظم علی صدیق اکبر علی کتب کو توڑ دینے والا علی غمزدہ لوگوں کا مونس علی ہر وقت کا مالک علی امام محشر علی ساقی عوض کوثر علی علی بکر بنی آدم علی سردار ان سو جا علی سرور علی سردار علی شیر سما بیتا علی نعمت علی نعمت علی غفا علی حاصل علی طوفا علی چوتو علی بسرو علی باسل علی نوہ علی کشتی علی دریا علی ساحل پورب میں علی پچھم میں علی اتر میں علی دکن میں علی قرآن اٹھا کر کہتا ہوں بسم اللہ کے دامن میں علی قرآن اٹھا کر کہتا ہوں بسم اللہ کے دامن میں علی ہر جا علی ملے گا نہ دامن بچائیے اور بچنا علی سے ہے تو جہنم میں جائیے بچنا علی سے ہے تو جہنم میں جائیے دیکھئے گا چلی خیال نے جو ازل میں علی کی عین علامہ پاکستان علامہ محسن نقوی دیکھئے کتنا اچھا شعر کہتے ہیں کہ چلی خیال نے جو ازل میں علی کی عین بے بزعت رسول کی عصمت کا زیب و زین چلی خیال نے جو ازل میں علی کی عین بے بزعت رسول کی عصمت کا زیب و زین الحمد کے علیف کا سراپا دلوں کا چین والناس کی یہ سین یہ نتکے دل حسین چلی خیال نے جو ازل میں علی کی عین چلی خیال نے جو ازل میں علی کی عین بے بزعت رسول کی عصمت کا زیب و زین والناس کی یہ سین یہ نتکے دل حسین ہر حرف کائنات کا عکاس بن گیا ہر حرف کائنات کا عکاس بن گیا کر کے جو دیکھا غور تو عباس بن گیا کر کے جو دیکھا غور تو عباس بن گیا بابا سے بلند تر صلوات